एडॉक जजेस क्यों ज़रूरी हैं? अदलिया में मौजूद चंद काले भूंडों को सिर्फ सियासी मुकदमात में दिलचस्पी क्यों है? मुल्की अदालतों में 22 लाख से ज़ायद मुकदमात ज़ेर इल्तवा। इमरान के दौर हुकूमत में 2 दर्जन से ज़ायद कैदी चल बसे मगर उनकी अपीलों की समाअत न हो सकी। सुप्रीम जुडिशल कौंसिल ने सरदार तारक मसूद और जस्टिस मजहर आलम को एडॉक जज तैनात करने की मंजूरी दे दी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान उमर फारूक हाजिर खिदमत है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आगाही 313। नाजरीन, आज जुमा को काजी फाइज की ज़ेर सदारत सुप्रीम जुडिशल कौंसिल का इजलास हुआ, जिसने जस्टिस रिटायर सरदार तारक मसूद और जस्टिस मजहर आलम मियाँ खेल को एडॉक जज तैनात करने की सिफारिश कर दी। जस्टिस सरदार तारक मसूद के नाम की मंजूरी 8-1 से तनासब से की गई। जस्टिस मुनीब अख्तर के अलावा किसी ने भी जस्टिस तारक मसूद की एडॉक जज तैनाती पे इख्तलाफ नहीं किया और जस्टिस मुनीब अख्तर को आप जानते हैं कि उनकी क्या मजबूरी है। जबकि जस्टिस मजहर आलम मियाँ खेल के नाम की 6-3 के तनासब से मंजूरी दी गई। जस्टिस यकशा आफरीदी ने मजहर आलम मियाँ खेल के नाम पर इख्तलाफ करते हुए कहा कि मजहर आलम एडॉक जज तैनात होने से माजत कर चुके हैं। नाज़रीन, जस्टिस रिटायर मजहर आलम मियाँ खेल से एक बार फिर एडॉक जज तैनाती से मुतल्लिक रजामंदी हासिल की जाएगी और दोनों को 1-1 साल के लिए एडॉक जज सुप्रीम कोर्ट में लगाने की सिफारिश की गई है। इससे कबल पाकिस्तान बार कौंसिल ने सुप्रीम कोर्ट में एडॉक जज तैनाती की पहले ही हमायत कर दी थी और गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान बार कौंसिल के एलामिया में कहा गया था कि मेंबरान पाकिस्तान बार कौंसिल ने ही आर्जी जजेस की दरख्वास्त की थी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने गुजारिश मानते हुए एडॉक जजेस के लिए कमीशन का इजलास बुलाया था, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में सियासी मुकदमात के बायस आम साइलिन के जो मुकदमात हैं, वो केसेस हैं, वो इल्तिवा का शिकार हैं। पाकिस्तान बार कौंसिल ने अलग आइनी अदालत के क़याम का भी मुतालबा करते हुए कहा है कि आइनी तरमीम से अलग आइनी अदालत कायम की जाए, तो आइनी अदालत आइनी सियासी मुकदमात का फैसला करे। अलग आइनी अदालत से सुप्रीम कोर्ट के जजेस का कीमती वक्त बच जाएगा। तो यूँ जो 2 जजेस के हवाले से PTI और उनके हमनवा जिन्होंने वो स्यापा डाला हुआ था कि ये क़यामत आ जाएगी, उन 2 जजेस की तैनाती की सिफारिश हो गई है। अब 1 साल के लिए कम अज़ कम वो एडॉक जज सुप्रीम कोर्ट में लग जाएंगे। अब ये क्यों तैनात किए गए, इस पे हमने उस दिन भी प्रोग्राम किया था, लेकिन कुछ नाजरीन की तरफ से इस पे मज़ीद प्रोग्राम करने की जो है ना वो अपील की गई थी। तो इस वक्त सबसे पहले इस वक्त जो मुल्क में ज़ेर इल्तवा मुकदमात उसका एक रिकॉर्ड बन चुका है। इस साल 15 फरवरी को लॉ एंड जस्टिस कमीशन ने जुलाई ta दिसंबर 2023 में मुख्तलिफ मुल्की अदालतों में मुकदमात के हवाले से जो इदाद और शुमार जारी किए थे वो बहुत ही होशरुबा थे। उनका कहना था कि मुल्की अदालतों में ज़ेर इल्तवा मुकदमात की तादाद में 3.9% के साथ मजमूई तादाद 22,60,000 हो गई है। मुल्क के मजमूई मुकदमात का 82% यानी 18,60,000 ज़ीली अदलिया में ज़ेर इल्तवा हैं, जबकि ज़ेर इल्तवा मुकदमात में 18% सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और फेडरल शरीयत कोर्ट में ज़ेर इल्तवा हैं। एलामिया में मजीद कहा गया था कि गुज़िश्ता 6 माह में 2.38% यानी 23,20,000 मुकदमात का इंदराज हुआ, जबकि 22,30,000 मुकदमात का फैसला किया गया। जबकि हाई कोर्ट में ज़ेर इल्तवा मुकदमात में 81% सिविल और 19% फौजदारी मुकदमात हैं। मजीद ये था कि ज़िली अदलिया में ज़ेर इल्तवा मुकदमात में 64% सिविल और 36% फौजदारी मुकदमात हैं। ये तो हमारी निचली अदलिया की हालत ज़ार है। अब सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तवा जो मुकदमात हैं उसकी सूरत इससे भी अबतर है। सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त 58,489 मुकदमात जो फैसलों के मुंतज़िर हैं। सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तवा मुकदमात की 30 जून 2024 तक की तफसीलात के मुताबिक हाई कोर्ट के फैसलों के खिलाफ 31,944 अपीलों के काबिल समाअत होने या न होने के फैसले की मुंतज़िर हैं। फौजदारी अपीलों की तादाद 10,000 से तजावज़ कर चुकी है, जबकि ज़ेर इल्तवा 3,324 जेल पिटिशन्स में से एक का भी फैसला नहीं हो सका है। जनवरी 2024 में जारी होने वाली समाई रिपोर्ट के मुताबिक ज़ेर इल्तवा मुकदमात की तादाद 55,971 थी। अप्रैल 2024 में ये तादाद 58,207 हुई, लेकिन 30 जून तक तादाद कम होने के बजाय मजीद बढ़कर 58,489 पहुँच चुकी है। तहरीक इंसाफ के दौर में सबसे बड़ा जुल्म ये हुआ कि सियासी मामलात में जजों की दिलचस्पी की वजह से इंसाफ के मुंतज़िर 2 दर्जन से ज़ायद कैदी केस की समाअत होने से पहले ही या उनकी अपील लगने से पहले ही वो दुनिया से चल बसे, और जब उनकी समाअत का वक्त आया तो वो इस दुनिया में मौजूद ही नहीं थे। और यही इस वक्त हमारे क्या कहते हैं सुप्रीम कोर्ट में हो रहा
رہا تھا کہ جب جہاں مقدمات کی تعداد دن بدن بڑھ رہی تھی مگر ججز کو سیاسی معاملات میں دلچسپی یا عمران خان کے مقدمات میں دلچسپی کی وجہ سے عام سائلین کے جو مقدمات تھے ان کو التوا میں ڈالا جا رہا تھا۔ اب گزشتہ 8 سال سے سپریم کورٹ میں کسی ایڈہاک جج کی منظوری نہیں کی گئی، حالانکہ آئین کا آرٹیکل جو دستور اس کا 182 181 میں واضح طور پہ ہے کہ آپ سپریم کورٹ میں ایڈہاک جج کی تعیناتی کر سکتے ہیں۔ اب جو عمران خان کے دور میں قیدیوں کے ساتھ جو ظلم ہوا، ڈان اخبار کی آج کی رپورٹ کے مطابق 10 جولائی کی جو سپلیمنٹری کاز لسٹ کے مطابق جسٹس جمال خان مندوخیل، جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس ملک شہزاد احمد خان پر مشتمل 3 رکنی بینچ نے 45 جیل پٹیشنز کی سماعت کے لیے مقرر کی تھی۔ ان 45 جیل پٹیشن میں سے 10 اپیلیں ایسی تھیں کہ جن کے ملزمان اس دنیا فانی سے ہی کوچ کر چکے تھے۔ تو یوں مطلب وہ اپیلیں اتنی دیر سے یا تاخیر سے لگائی گئی کہ وہ انصاف ملنے سے پہلے ہی بیچارے اس دنیا سے رخصت ہو چکے تھے۔ 1 ماہ قبل اسی بینچ نے اسی طرح کی 50 درخواستوں پر سماعت کی تھی، جس سے صرف یہ نتیجہ نکلا کہ مجرموں میں سے 12 کی موت ہو چکی ہے۔ ستم ظریفی یہ ہے کہ زیادہ تر جیل پٹیشنز 2017 میں دائر کی گئی تھی، اور یہ حالانکہ کچھ اس کے بعد بھی دائر کی گئی، لیکن جو زیادہ تر دائر کی گئی یہ وہ دور تھا جب سپریم کورٹ میں تحریک انصاف کے ججز ننگا ناچ رہے تھے اور ان کو سوائے عمران خان کے مقدمات کے عام سائلین کے مقدمات سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ تاہم ان میں سے زیادہ تر کو رواں سال مئی یا جولائی میں سماعت کے لیے مقرر کیا گیا تھا۔ عدالت کی طرف سے پہلی بار تمام جیل پٹیشنز کو سماعت کے لیے مقرر کیا گیا، اور چونکہ یہ بے اثر ہو گئی تھی اس لیے بعد میں ان کو اسی کے مطابق نمٹا دیا گیا۔ اگرچہ متعدد مجرم جن کے مقدمات کو سماعت بینچ نے کی تھی پہلے ہی مختلف تاریخوں پر رہا ہو چکے تھے، لیکن جیل پٹیشن دائر کرنے والے درخواست گزاروں کو پاکستان پینل کوڈ PBC کے مختلف دفعات کے تحت عمر قید کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا، جس میں قتل یا عصمت دری کے الزامات بھی شامل تھے۔ اب جیل پٹیشنز کیا ہوتی ہے؟ عام طور پر جیل سپرنٹینڈنٹ کو اختیار ہوتا ہے وہ کسی قیدی کو کاغذ کے ٹکڑے پر ایک سادہ درخواست جمع کرانے میں سہولت فراہم کرے۔ اگر اسے یقین ہے کہ مجرم کے پاس عدالتوں اور اپنی بے گناہی کی درخواست کرنے کے لیے کوئی نجی وکیل میسر نہیں ہوتا، ایسے معاملات میں جیل پٹیشنز موصول ہونے کے بعد سپریم کورٹ کا دفتر جیل پٹیشنز کے تحت ایک نمبر دے کر فائل تیار کرتا ہے جس میں درخواست گزار کے دفاع کے لیے ریاستی وکیل کی خدمات حاصل کی جاتی ہیں، اور اس وقت بے شمار یہ جیل پٹیشنز عدالتوں میں زیر سماعت ہیں، اور موجودہ سپریم کورٹ نے ان پہ سماعت شروع کی ہے۔ گزشتہ ہفتے اسی بینچ نے راولپنڈی میں سابق فوجی آمر پرویز مشرف پہ قاتلانہ حملے کی تحقیقات کرنے والے انسپکٹر راجہ سکلین کے 2004 کے قتل کے جرم میں قید 4 افراد کو بری کر دیا۔ سپریم کورٹ نے ارشد سبتی، طاہر عباسی اور قاری یونس کو کمزور شواہد کی بنیاد پر بری کیا، لیکن ستم ظریفی یہ ہے کہ اسی کیس میں ایک ملزم مفتی عید محمد اس سال رمضان میں وہ جیل میں ہی انتقال کر گئے، اور انصاف سے پہلے ہی وہ انصاف کی بھیڑ چڑھ گئے۔ اب 10 جولائی کی ضمنی کاز لسٹ میں یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ محمد عارف، جسے پی بی سی کی دفعہ 376(1) کے تحت عصمت دری سے متعلق 25 سال کی سزا سنائی گئی تھی، 14 اکتوبر 2018 کو انتقال کر گئے، جب ان کی 2017 کی جیل پٹیشنز پر سماعت ہوئی۔ اسی طرح عمر قید کا سامنا کرنے والے محمد بوٹا 7 ستمبر 2021 کو وہ انتقال کر گئے تھے جب ان کی پٹیشن کی سماعت ہوئی۔ 2017 میں جیل پٹیشن دائر کرنے والے عمر قید کا سامنا کرنے والے سیف اللہ کی 19 اگست 2022 کو موت واقع ہو گئی۔ فلک شیر کا انتقال 7 جنوری 2018 کو ہوا۔ محمد رمضان 28 مارچ 2020 کو انتقال کر گئے۔ عبد الرحمان کا انتقال 6 جولائی 2020 کو ہوا۔ معین اختر 8 اگست 2023 کو انتقال کر گئے، اور اسی طرح علی بخش کا انتقال 25 جنوری 2023 کو ہوا۔ پیر بخش کا انتقال 22 مارچ 2021 کو ہوا، اور قائم محمد کا انتقال 30 اکتوبر 2023 کو ہوا، اور ان تمام کی جو جیل پٹیشنز تھی ان کی سماعت وقت پر نہیں ہو سکی۔ آگے چلیں تو اسی طرح 28 مئی کو سپلیمنٹری کاز لسٹ میں بتایا گیا کہ عمر قید کا سامنا کرنے والے محمد یونس کا انتقال 29 مئی 2023 کو ہوا۔ شوکت علی 1 نومبر 2020 کو انتقال کر گئے، اور رشید احمد کا انتقال 1 مارچ 2022 کو ہوا، جبکہ ان سب کی جیل اپیلیں 2018 سے متعلق تھی، اور یہ وہی عمران خان کا دور تھا۔ اسی طرح عبد الخالد 8 اکتوبر 2022 کو انتقال کر گئے، محمد اسلم 3 فروری 2022 کو انتقال کر گئے، اور عاقب کا انتقال 23 جولائی 2021 کو ہوا، جبکہ بابو نے 2019 میں جیل پٹیشن دائر کی تھی۔ تو یہ وہ قیدی ہیں جن کی جیل پٹیشن کی سماعت وقت مقررہ پر نہ ہو سکی، اور یہ اس سے پہلے ہی موت کی وادی میں چلے گئے۔ اور محمد امین کا انتقال 19 نومبر 2021 کو ہوا، حالانکہ انہوں نے 2020 میں جیل پٹیشن دائر کی تھی۔ عبد الغفار نے بھی 2020 میں اپیل دائر کی تھی، لیکن 21 اکتوبر 2022 کو انتقال کر گئے۔ 2021 میں اپیل دائر کرنے والے لیاقت علی کا انتقال 2 نومبر 2021 کو ہوا۔ محمد اکرم نے 2020 میں اپنی درخواست دائر کی تھی، لیکن 8 جون 2024 کو ان کا انتقال ہو گیا۔
غلام فرید 29 جولائی 2023 کو اپنی اپیل دائر کرنے کے 3 سال بعد انتقال کر گئے۔ 2018 میں اپیل دائر کرنے والا محمد مراد 8 اپریل 2024 کو انتقال کر گیا۔ یہ وہ 2 درجن سے زائد قیدی ہیں جن کی جیل پیٹیشنز 3 سال 4 سال بلکہ 5 سال بھی زیر التوا رہی، اور سپریم کورٹ نے سیاسی مقدمات کی بنا پر ان کے مقدمات نہیں سن پائی اور یہ جیل میں ہی اپنے جو ہے نا انصاف کے انتظار میں انتقال کر گئے۔ اب یہ وہ وجوہات ہیں جن کی بنا پر سپریم کورٹ میں جو ججز پر بوجھ کم کرنے کے لیے ایڈ ہاک جج تعینات کیے جا رہے ہیں، اور اس کی مخالفت صرف اس بنا پر کی جا رہی ہے کہ ایک سازشی بیانیہ پھیلایا جا رہا ہے کہ یہ جج اگر تعینات ہو گئے تو شاید اس سے کوئی پی ٹی آئی کا نقصان ہوگا، حالانکہ ان کا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ ان کا تعلق ان اپیلوں سے ہے جو اس وقت 58,000 سے زائد سپریم کورٹ میں زیر التوا ہیں۔